नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी इस वक्त के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरें, कुछ वीडियोस, कुछ वायरल तस्वीरों पर तनकीदी तबसरे लेकर के हाजिर हुआ हूँ। मैं बताऊँगा कि किस तरह से इस वक्त यूपी की पुलिस जुल्म व सितम की हदें पार कर रही है। हाथरस मामले के बाद एक और मामला पेश आया जहां पर इस्मत दरी की मुतासिरा को जो है बिना कहे उसको दफना दिया गया है, चिता जला दी गई है। इसराइल साफ तौर पर अरब दुनिया को ये पैगाम दिया है कि उनके साथ जो मुआहदा हो रहा है उससे वो फिलिस्तीनी जगहों पर कब्जा करने से नहीं रोक सकते। उधर यमन की जंग में शामिल तमाम ममालिक को जंगी मुजरिम करार दिया है अक़वाम मुत्तहिदा ने, जिसमें यूएई भी शामिल है, सऊदी अरब भी है। अज़रबैजान में लगातार जंग जारी है, उसकी भी तफसीलात आपके सामने रखता हूँ। दारुल हुकूमत अन्क़रा से एक ट्रेन किस तरह सयाहों को लेकर जाती है, उसकी एक वीडियो वायरल हुई है, वो भी आपको बताएंगे। किस तरह से इस वक्त राहुल गांधी और उनके काफिले को रोका गया और लोगों को मार रही है यूपी की पुलिस। तुर्की में सोशल मीडिया के सख्त क़वानीन क्या नाफिज हुए हैं और किस तरह से अपने बयान में हिंदुस्तान को बदनाम करने की कोशिश किया है अमेरिका ने। ये सारी चीज़ें रखूँगा। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन अहबाब ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर ले। हमारी इन वीडियोस को दूसरों तक फैलाने में हमारी मदद करें, लिंक को शेयर करें। इदारे को मजबूत करना आप लोगों की जिम्मेदारी है। और आज पहली तारीख है बहरकैफ। नाज़रीन आइए सबसे पहले मैं आपको ले चलता हूँ कर्नाटक की एक तस्वीर आपको दिखाता हूँ। तेजस्वी सूर्या, ये आप जानते हैं अब ये बीजेपी में नफरत फैलाने वाला एक यंग लीडर बन गया है। कर्नाटक की बेंगलुरु से इसका ताल्लुक़ है। तो इसको अभी हाल ही में बीजेपी का युवा मोर्चा की जिम्मेदारी दे दी गई। तो जाहिर सी बात है कि अब तो इसके बहुत ज़्यादा इसकी गर्दन अकड़ गई है। यही वजह है कि जब वापस लौटा वहाँ से और उनको जो ओहदे के बाद यहाँ के कारकुनान ने जो बीजेपी युवा मोर्चा के उनका इस्तकबाल किया और इस्तकबाल की तस्वीरें आप देख सकते हैं। बेंगलुरु में जिस अंदाज में इस वक्त कोरोना फैल रही है और यहाँ की हुकूमत ने खुद गाइडलाइन पास किया है कि किसी भी तरह के जलसे व जुलूस नहीं होंगे, लेकिन इसी पार्टी का एक एमपी गुरूर की वजह से और दिए जाने वाले ओहदे की वजह से इन तमाम कवानीन की धज्जियाँ उड़ा रहा है। और बेंगलुरु में कोरोना जिस अंदाज में फैल रहा है तमाम लोगों के सामने है। तो अब क्या तमाम दीगर कांग्रेसी लीडरान को इस तरह की पामाली करने की वजह से, कवानीन की पामाली करने की वजह से उनके खिलाफ मामला दर्ज किया गया, उनको थाने में भी रखा गया, बहुत सारी चीज़ें। तो क्या आप तेजस्वी सूर्या को यहाँ की पुलिस गिरफ्तार करेगी जो नफरत फैलाता है और अलग अलग किस्म से वैसे भी ये नफरत फैलाने वाले के लिए अब बीजेपी का एक चेहरा बन चुका है। ऐसे में आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या बीजेपी हुकूमत इसको गिरफ्तार करके जो इस वक्त कानून की धज्जियाँ उड़ाई गई है और कोरोना जिस अंदाज में फैल रहा है बेंगलुरु में, क्या वो फैसला ले पाएगी? ये असल और अहम तरीन सवाल है। और उसके दलील के लिए ये तस्वीर हमारे लिए काफ़ी हैं। ये किस तरह से लोग यहाँ जमा हुए हैं और जश्न मना रहे हैं एक नया ओहदा मिलने की वजह से। बहरकैफ नाज़रीन आइए एक और ख़बर की जानिब आपको ले चलूँ। और आज का सबसे बड़ा मामला आप लोग जानते हैं, इस वक्त यमुना एक्सप्रेस वे पर पैदल हाथरस की तरफ आगे बढ़ रहे राहुल गांधी और प्रियंका गांधी को पुलिस ने आगे बढ़ने से रोक दिया है। और हाथरस में क्या पेश आया था सारी चीज़ें आप लोगों के सामने हैं। कुछ मीडिया रिपोर्टों में कहा गया कि उन्हें हिरासत में ले लिया गया, ताहम इस बात की ताहाल तस्दीक नहीं हुई है। दरियासना पुलिस अफसरान की राहुल गांधी से नोकझोंक भी नजर आई और ख़ुद इस वक्त बयान दिया है राहुल गांधी की किस तरह धक्कम धक्का हुई। पुलिस ने उनको धकेलने की कोशिश की, गिराने की कोशिश की, लाठी चार्ज हुआ। इसमें से बहुत सारे कारकुनान भी जख्मी हुए। तस्वीर देख सकते हैं जो आ रही है इस वक्त, जो जख्मी कारकुनान की जो राहुल गांधी को रोकने की कोशिश में, और इस तरह की इसमें ये तस्वीर हैं, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो मतलब ये हुआ कि अगर आप एहतिजाज करना चाहते हैं, अगर आप किसी मजलूम को जाकर के उनको दिलासा देना चाहते हैं, तो यूपी में अब ये मुमकिन नहीं है। क्योंकि यूपी में योगी की पुलिस है और योगी पुलिस को तमाम तर इख्तियारात दिए गए हैं। वो किसी के सामने झुकने को तैयार नहीं, ना कवानीन के सामने, ना अदलिया के सामने, और ना ही पुरअमन एहतिजाज को जारी रखने की वो इजाज़त देते हैं, ना लीडरान को छोड़ते हैं, ना आम आदमी को। तो इस तरह से जो है इस वक्त जो इंसाफ की आवाज़ है उनको दबाने की कोशिश की जा रही है। काफिले को रोकने के बाद पैदल चलने की कोशिश की गई, तो ये हालात इस वक्त
ہوئے ہیں تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس طرح کی سچویشن اس وقت پیدا ہو گئی ہے یوپی میں، اور یوگی پولیس پوری طرح سے اس وقت اس قدر جو ہے آپے سے باہر ہو چکی ہے اور قوانین کا ان کو کسی بھی طرح کا اس وقت لحاظ نہیں ہے۔ آپ کو اندازہ معلوم ہونا چاہیے کہ ہاتھرس کے بعد ایک اور دلت لڑکی کے ساتھ چھیڑخانی ہوئی ہے، اور ان کو بھی جو ہے پوری طرح سے بلرام پور سے آ رہی ہے، جہاں پہ عصمت دری کی شکار متاثرہ کی آخری رسومات یوگی سرکار کی جانب سے چھپ کر دی گئی ہے۔ جی ہاں، ہاتھرس معاملے میں متاثرہ کی موت اور اس کے آخری رسومات کو لے کر لوگوں میں ابھی غصہ کم بھی نہیں ہوا تھا کہ بلرام پور سے ایک نیا معاملہ سامنے آیا، جس میں کالج کی طالبہ کی اجتماعی عصمت دری کے بعد موت ہو گئی، اور اس کے آخری رسومات بھی ہاتھرس کی متاثرہ کی طرح پولیس نے رات ہی میں کروا دی۔ اس معاملے میں متاثرہ کے بھائی نے نامزد رپورٹ بھی درج کرائی۔ واضح ہے کہ واقعہ مجھولی گاؤں کا ہے۔ خبروں کے مطابق جس دن طالبہ ڈگری کالج اپنی فیس جمع کرانے گئی تھی، اسی دن شام کو 7 بجے ایک رکشہ چلانے والا اس لڑکی کو اس کے گھر بے ہوشی حالت میں چھوڑ گیا تھا۔ گھر والے طالبہ کو اسپتال لے جانے لگے تو راستے میں ہی طالبہ کی موت ہو گئی۔ رشتہ داروں کا الزام ہے کہ کالج سے لوٹتے وقت طالبہ کو اغوا کیا گیا اور گینسیڈی قصبے کے کمرے میں اس کے ساتھ اجتماعی عصمت دری کی گئی۔ تو ناظرین، اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیا کچھ ہو رہا ہے یوپی میں، اور ان تمام معاملات کو دبانے کے لیے پولیس کا پوری طرح سے سہارا لے رہی ہے یوگی حکومت، اور یہاں کے حالات جرائم کے اعتبار سے اس قدر حدوں کو پار کر چکے ہیں، اس طرح گھٹیا ترین بن چکے ہیں کہ جس کی کوئی انتہا نہیں رہی ہے۔ تنہا خواتین کا گھروں سے نکلنا اور کالج جانا، اسکول جانا، یعنی کہ ہر طرف ایک قسم کی جو ہے جرائم پیشہ افراد اور یہ ہوس کے پجاری لوگ جو ہے اس وقت اندھا دھند گھوم رہے ہیں، نڈر ہو کر کے گھوم رہے ہیں، اور یہاں کی پولیس جو انصاف کی بات کرتے ہیں انہی کو مارتے ہوئے نظر آ رہی ہے۔ معاملات کو دبانے کے لیے رات کے اندھیریوں میں اس طرح کے عصمت دری کی شکار خواتین کی جو ہے انتم سنسکار کر رہی ہے، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ انصاف کہاں ہے۔ ناظرین، بابری مسجد کا معاملہ کل فیصلہ سامنے آیا۔ ابھی بھی کچھ اخبارات ایسے ہیں جو سچ بولنے کے در پہ ہو چکے ہیں۔ یہ دیکھیے، ممبئی مرور نے برننگ بروکن دی آئیڈیا آف کہہ کر کے ایک بہترین سرخی دی ہے اور 2 تصویریں پیش کی ہے۔ ایک طرف وہی ہاتھرس کی عصمت دری کی شکار لڑکی کی جو راتوں رات جس کا چتا جلا دی گئی، اور دوسری طرف وہ بابری مسجد کے کار سیوک اور وہ دہشت گرد جنہوں نے جو ہے بابری مسجد کو شہید کرنے کی کوشش کی تھی۔ ان دونوں تصاویر کو پیش کر کے ایک ممبئی مرور نے ایک پیغام دینے کی کوشش کی ہے کہ اس وقت جو ہے ہندوستان کی جو ذہنیت ہے، یہاں کی جو جمہوریت ہے، اس کی پوری طرح سے پامالی ہو رہی ہے۔ اسی طرح دی ٹیلی گراف بھی بہترین انداز میں جو ہے سرخی دی ہے انگریزی میں۔ اگر آپ اس کو پڑھیں گے اور سمجھیں گے تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ گدھے کو سامنے رکھ کر کے وہ کس طرح کی جو ہے پیغام دینا چاہتا ہے، اور اس کے بغل میں جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ وہی بتانا چاہ رہا ہے کہ 28 ایئرز کے ایک معاملے میں، 28 ایئرز جس کا معاملہ چلا، جس پر سنوائی ہوئی 1992 سے 2020 تک، اور اس کے بیچ میں جو فیصلہ ہے اس کو لے کر کے وہ سرخی باندھتا ہے کہ if we are indeed shocked, this is what we are کہہ کر کے بغل میں گدھا پیش کرتا ہے کہ آپ خود سوچیں کہ ہم لوگ کن لوگوں کے زمرے میں آ رہے ہیں، کہتے ہوئے جو ہے سرخی باندھا ہے۔ تو ناظرین، کچھ اخبارات ہیں جو اس طرح کے فیصلوں سے جو ہے وہ ناراض بھی ہیں، اس سے متفق بھی نہیں رکھ رہے ہیں، اور پوری دنیا کو جو ہے اس وقت وہ پیغام بھی دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بیگم ناظرین، آئیے کچھ مشرقی وسطیٰ کی خبریں بھی میں اس وقت آپ لوگوں کے سامنے تصاویر کے حوالے سے رکھتے ہوئے آگے بڑھوں۔ اس وقت سب سے پہلے جو خبر آ رہی ہے وہ یمن کی، میں آپ کو بات کروں کہ یمن کی جنگ میں شامل تمام ممالک جنگی مجرم ہیں، اس طرح کا بیان اس وقت اقوام متحدہ کی جانب سے آیا ہے۔ اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ یمن کی حکومت حوثی باغی، سدرن ٹرانزیشن کونسل، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات جنگی جرائم میں ملوث ہے۔ ان ممالک کے جنگی جرائم پر ابھی تک کسی نے ان کا مواخذہ نہیں کیا اور نہ ہی کسی سے سوال کیا گیا ہے، لہٰذا جنگی جرائم میں ملوث اقوام کو پوچھنا چاہیے کہ یمن میں آخر کیا ہو رہا ہے اور کیوں کر کے وہاں پہ قتل عام مچا ہوا ہے، دونوں جانب سے، وہ حوثی باغی ہوں یا پھر جو ہے سعودی عرب اور ان کے جو بھی متحدہ، جن کی جو یہاں ممالک ہیں جو متحد ہو کر کے جو یمن پر بم برسا رہے ہیں، ان لوگوں سے پوچھ تاچھ ہونی چاہیے۔ یہ اقوام متحدہ کی جانب سے آیا ہوا ایک پیغام ہے جو آج تازہ بیان آیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، میں آپ کو ایک تصویر دکھانا چاہتا ہوں فلسطین کی۔ اسرائیلی ظالم اسرائیلی جو وہاں پر قابض ہیں، ان کی جانب سے، یہاں کی فوج کی جانب سے لگاتار فلسطینیوں کے گھروں کو مسمار کرنا، ان کو بے گھر کرنا، یہ عام ہوتا جا رہا ہے۔
چاہے عرب جتنے بھی معاہدے کر لے، لیکن یہ باز آنے والا نہیں ہے، کیونکہ ان کی خصلت میں یہ شامل ہے کہ وہ جو ہے ظلم بپا کرنے والے ہیں اور خون خرابہ کرنے والے ہیں اس زمین پر یہودی۔ اب قابض یہودی، یہ ایک تصویر اس وقت وائرل ہو رہی ہے، ریوٹرز کے حوالے سے یہ تصویر آئی ہے جس میں ایک فلسطینی بچی میونسپل کونسل کے بلڈنگ میں جو کہ طباز سٹی میں موجود ہے، وہاں پر جو ہے یہاں پہ آرام کر رہی ہے۔ دراصل قابض یہودیوں نے فوجیوں کی مدد سے ان کا گھر مسمار کر دیا تھا، جس کے بعد سے یہ لوگ بے گھر ہو گئے ہیں۔ اب یہ تصویر جو ہے اس بچی کی معصومیت کو لے کر کے اور ایک میونسپل میں سونے کی اس تصویر کو جو ہے بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے، اور ظالم یہودیوں کی تصویریں، ظالم یہودی اور قابض اسرائیلیوں کی وہ بھیانک چہرے اس وقت سامنے لانے کی کوششیں ہو رہی ہے۔ ناظرین، آئیے اسی طرح بھی ایک بیان سامنے آیا ہے، اور وہ یہ ہے، اسرائیل فلسطین کے مزید علاقوں پر قبضہ جاری رکھے گا۔ عرب ممالک سے معاہدے اسرائیل کو فلسطین کے مزید علاقوں پر قبضے سے نہیں روک سکیں گے۔ اسرائیل میں امریکہ کے سفیر ڈیوڈ فرائیڈمن نے کہا ہے، عرب ممالک کے ساتھ معاہدوں کے باوجود اسرائیل فلسطین کے مزید علاقوں پر قبضہ کرنے میں آزاد ہے۔ یہ کہتے ہوئے پورے عرب ممالک پر ایک زوردار زناٹے دار تماچا رسید کیا ہے، جو ممالک یہ کہتے ہوئے معاہدے کی جانب بڑھ رہے ہیں کہ امن معاہدہ ہے اور ہم فلسطین میں جو ہے امن بنائے رکھنے کے لیے اس طرح کے معاہدے کر رہے ہیں، لیکن امریکہ میں جو سفیر ہے اسرائیل کا، وہ صاف طور پر میڈیا میں آ کر کے بیان دیتا ہے کہ ہم اسرائیل فلسطین کے مزید علاقوں کو قبضہ کرنے سے نہیں روکیں گے، اور نہ ہی عرب ممالک سے کسی بھی طرح کا معاہدہ اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ ہم رک جائیں۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ جو ہے کس طرح سے اسرائیل کے گود میں بیٹھ کر کے عرب ممالک جو ہے مسلم امہ کے ساتھ جو ہے پوری طرح سے غداری کر رہے ہیں۔ بہرکیف ناظرین، آئیے ایک اور خبر کی جانب آپ کو لے چلوں کہ اب تک آرمینیا کے 200 ٹینکس اور 228 توپ خانے تباہ کر دیے گئے ہیں۔ یہ تازہ بیان آیا ہے آذربائیجان کی جانب سے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ابھی تک جنگ جاری ہے آذربائیجان کی جانب سے اور آرمینی کی فوج میں، جو گزشتہ 2-3 دن سے جاری ہے۔ یہاں پر آج چوتھا روز ہے۔ آذربائیجان کی وزارت دفاع نے کہا ہے کہ آرمینیا کی 30 فضائی نظام کی ڈیوائسز کو بھی تباہ کر دیا گیا۔ آرمینیا کے اسلحہ ذخیرہ کرنے کے 5 ایمونیشن ڈپو بھی آذربائیجان کی فوج نے تباہ کر دیے ہیں، اور 110 ملٹری وہیکلز بھی تباہ کر دی گئی ہیں۔ یہ تازہ بیان آذربائیجان کی وزارت دفاع سے جاری کیا گیا ہے۔ تو اس طرح جبکہ پورے اقوام متحدہ اور پورے ممالک مل کر کے ان کو جنگ بندی پر جو ہے زور دے رہے ہیں، وہی آرمینی فوج جو ہے لگاتار آگے بڑھنے کی کوشش کر رہی ہے، تو آذربائیجان اس کا منہ توڑ جواب دیتے ہوئے ان پر لگاتار حملے کر رہی ہے۔ یہ خبریں اس وقت سامنے نکل کر کے آ رہی ہیں۔ ناظرین، آئیے ایک ویڈیو میں اس وقت ترکی کے آپ کو دکھانا چاہتا ہوں۔ ترک سیاحت، ترکی سیاحت کے لیے بہت ہی زیادہ اس وقت مشہور ہوتا جا رہا ہے۔ یورپین کنٹریز ہو یا ایشین کنٹریز ہو اور دیگر افریقی ممالک وغیرہ سے اس وقت ترکی سیاحت کے لیے تمام چیزوں میں جو ہے اولین مقام حاصل کرتا جا رہا ہے۔ ایک ویڈیو جاری کی گئی ہے۔ دارالحکومت انقرہ سے روز ایک ٹرین سیاحوں کو لے کر کارز کے لیے روانہ ہوتی ہے۔ یہ ٹرین پہاڑوں کے درمیان بہتی جھیل کے کنارے چلتی ہوئی 1365 کلومیٹر کا فاصلہ پورے ایک دن یعنی 24 گھنٹے میں طے کرتی ہے، اور اس کے درمیان میں اس میں سوار لوگوں کے لیے خوب سے خوبصورت مناظر دیکھنے کو ملتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگ اس ٹرین میں سفر کرنے کے لیے بہت زیادہ ترجیح دیتے ہیں۔ غاروں سے ہوتے ہوئے، جھیلوں سے ہوتے ہوئے، آس پاس کے پہاڑی علاقوں کا نظارہ پیش کرتے ہوئے، ترکی کی اصل روایات اور یہاں کے شہر اور یہاں کے مکینوں کی رہائش کے انداز کو دکھاتے ہوئے یہ ٹرین گزرتی ہے، جس کی وجہ سے بھی جو ہے یہ ٹرین جو انقرہ سے نکلتی ہے کارس کے لیے، جو کہ کارس ایک یہاں کے علاقے کا نام ہے، وہ جو ہے بہت زیادہ مشہور ہے، اور 1365 کلومیٹر ایک دن میں 24 گھنٹے میں طے کرتے ہوئے سیاحوں کو خوب سیاحت بھی پیش کرتی ہے اور تاریخی مقامات اور ترکی کی خوبصورتی پیش کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ یہ ویڈیو بھی اس وقت بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے۔ بہرکیف ناظرین، آئیے ایک اور خبر کی جانب آپ کو لے چلوں۔ 5 طوطے ہیں اور وہ چڑیا گھر میں آنے والوں کو گالیاں دیتے ہیں۔ کیا آپ نے سنا ہے؟ یہاں ناظرین، لندن سے بدھ 30 ستمبر کو ملنے والی رپورٹوں میں نیوز ایجنسی اے پی نے لکھا ہے کہ 5 طوطے کاؤنٹی میں جنگلی جانوروں کے ایک مرکز میں رکھے گئے تھے، اور ان کے نام بلی، آئرک، ٹائسن، جیڈ اور ییلسی ہیں۔ انہیں گزشتہ ماہ اگست میں اس مرکز میں لایا گیا تھا اور ایک ایسے بہت بڑے پنجرے میں رکھا گیا تھا جہاں پہلے سے تقریباً 200 طوطے موجود تھے۔ یہ 5 طوطے اتنے بدزبان تھے
कि वो हर वक्त गालियां देते रहते थे और अगर कभी उनमें से कोई चुप हो जाता तो कोई दूसरा टेस्ट दिलाकर बाकी चारों को गालियां देने पर मजबूर कर देता था। जंगली जानवरों का ये मरकज एक बड़े चिड़ियाघर जैसा है जिसकी इंतजामिया ने इन परिंदों की बदकलामी का इल्म होने पर पहले तो उसे आम सी बात समझा, लेकिन दिन के वक्त जब इन तोतों ने वहां आने वाले मेहमानों हत्ता के बच्चों तक को भी हस्ब आदत गंदी गालियां देना शुरू कर दी तो इंतजामिया को इस वजह से शर्मिंदगी होने लगी। इस मरकज की इंतजामी सरबराह स्टीव निकोलस ने कहा, हमें सुनने की आदत तो थी कि तोतों ने अगर सीख रखी हो तो वो कभी कभी गालियां भी देते हैं, ज्यादातर कोई एक आध परिंदा, लेकिन इतनी ज्यादा गालियां देने वाले इकट्ठे 5 परिंदे तो हमने कभी नहीं देखे थे और ना ही रखे थे। स्टीव निकोलस के मुताबिक परिंदे अंग्रेजी में जो मुख्तलिफ गालियां देते थे उनमें से तो बहुत ही गलत नामों से और बहुत ही गंदी गालियां और बदज़बानी करते थे, जिसकी वजह से अब इन परिंदों को हटा दिया गया है 5 भी तोतों को उनकी गालियों की वजह से, कहते हुए जो है इस वक्त लंकनशायर वाइल्ड लाइफ के सेंटर ने और उसके चीफ एग्जीक्यूटिव स्टीव निकोलस ने बताया है कि अब इन परिंदों को और इन तोतों को हटा लिया गया है ताकि जो घूमने की नीयत से आते हैं उनको जो है इन तोतों की गालियों से बचाया जाए। नाज़रीन, अब एक आखिरी खबर में आप लोगों के सामने रखते हुए इजाज़त लूँ। सदर ट्रंप इलेक्शन में जीतने के लिए या फिर खुद के बचाव के लिए हिंदुस्तान को बदनाम करना शुरू कर दिया है। जी हाँ, साबिक मरकजी वजीर और कांग्रेस की सीनियर रहनुमा पी चिदम्बरम ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी को निशाना बनाते हुए कहा है कि क्या पीएम मोदी अब भी अपने दोस्त और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के एजाज में नमस्ते ट्रंप का एहतिमाम करेंगे। दरअसल चिदम्बरम ने क्यों कहा? चिदम्बरम ने तंज अमरीकी सदर की तरफ से हिंदुस्तान पर कोरोना मुतासिरीन और मौत के आदाद शुमार छुपाने के इल्जाम आयद करने के पस मंजर में किया है। अमरीकी सदारती मुबाहसे के दौरान ट्रंप ने चीन और रूस के साथ हिंदुस्तान पर भी इस वबा के आदाद शुमार छुपाने का इल्जाम आयद किया है। चिदम्बरम ने एक ट्वीट किया कि डोनाल्ड ट्रंप ने चीन और रूस के साथ हिंदुस्तान पर भी मुश्तरका तौर पर कोविड के सबब होने वाले अमवात की तादाद छुपाने का इल्जाम लगाया है। उन्होंने तीनों ममालिक पर सबसे ज्यादा फिजाई आलूदगी फैलाने का भी इल्जाम लगाया। क्या मोदी जी अब भी अपने पसंदीदा दोस्त के एजाज में नमस्ते ट्रंप और रैली करेंगे? इस तरह सवाल दागते हुए ट्रंप ने कहा है कि ये तो हिंदुस्तान को खुल्लम खुल्ला बदनाम करने के मुतरादिफ है। नाज़रीन, याद रहे कि अमरीकी सदारती मुबाहसे के पहले मरहले के दौरान अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए अपनाए गए इक़दामात का दिफा किया था। दरअसल उनके डेमोक्रेटिक पार्टी के हरीफ जो बाइडन ने कहा था कि मुल्क में 70 लाख लोग कोरोना वायरस से मुतासिर हैं, लेकिन सदर ट्रंप के पास इससे निपटने का कोई मंसूबा नहीं है। इस बार मुबाहसे के दौरान ट्रंप ने कहा, जब आप तादाद के बारे में बात करते हैं तो आप नहीं जानते कि चीन में कितने अफराद की मौत हुई, आप नहीं जानते कि रूस में कितने अफराद की मौत हुई, आपको ये मालूम नहीं कि हिंदुस्तान में कितने अफराद की मौत हुई। उन्होंने जो बताया है वो हकीकत नहीं है, ये मुल्क को एक नंबर बताते हैं और आप उसे दुरुस्त मान लेते हैं। इस तरह कहते हुए 3 ममालिक को अपने इंतखाबात के लिए और अपने बचाव के लिए इस्तेमाल की कोशिश की है। बहरहाल अब ये सुर्खियों में यही वजह है कि इस वक्त जो नमस्ते ट्रंप का रैली मुनाकिद की गई थी मोदी की जानिब से, मोदी साफ तौर पर जो है अमेरिका के साथ अपनी दोस्ती को बढ़ा चढ़ा करके पेश भी करते हैं, तो ऐसे हालात में जाहिर सी बात है कि जो है चिटकी लेना ज़रूरी था। मैं मुझे नाज़रीन मुझे यहाँ पर इजाज़त, इंशाल्लाह फिर आप लोगों से मुलाकात हो। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।